السلام علیکم 2020 یونیک آئیڈیاز میں خوش آمدید جی جناب آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں بہت ہی سٹائلش برائڈل رنگز کی کلیکشن ہے بہت ہی یونیک ڈیزائنز ہے بہت ہی پیارے پیارے اور خوبصورت ڈیزائنز ہے بہت ہی لیٹسٹ ڈیزائنز ہے آپ ان میں اس ویڈیو میں آپ کو بہت سارے ڈیزائنز جو ہے وہ رنگز کے دیکھنے کو ملیں گی جو اسپیشلی برائڈلس کے لیے ہیں اور بہت ہی ٹرینڈی ڈیزائن ہے کافی ہیوی لک والی بھی ہے اس میں یعنی کیونکہ برائڈل جو ہوتی ہیں وہ ذرا ہیوی رنگز وغیرہ کو یوز کرنا پسند کرتی ہیں تو یا اس قسم کے جو ہے کپڑوں کے ساتھ میچ کر کے روبی وغیرہ کا استعمال کر کے اچھا روبی کے ساتھ یہ گولڈ کا کنیکشن یا کمبینیشن جو ہے یہ بہت ہی اسٹائلش اور خوبصورت لگتا ہے موسٹلی جو آپ کو رنگز کے ڈیزائنس ملیں گے وہ روبی کے ہی جو اسٹون ہے اس کو لگا کے بنائے گئے ہیں اور ایک ڈیزائن دوسرے ڈیزائن سے کمپلیٹلی ڈفرینٹ اور خوبصورت ہے اور بہت ہی اسٹائلش لک دیتا ہے اور جن کی شادی آنے والی ہے تو ان کے لیے تو یہ گولڈن ویڈیو ہے تاکہ وہ ان سے آئیڈیا لے اور اپنے جیولر سے اس قسم کا جو بھی رنگ آپ کو پسند ہے اس کا اسکرین شاٹ لے کے اپنے جیولر کو دکھا کے بنوا سکتی ہے اینڈ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے لائک کیجئے شیئر کیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پہ ملتی رہے اور ساتھ ہی کمنٹ باکس میں یہ بتائیے گا کہ آپ کو آج کے ڈیزائنز کیسے لگے اور آپ اور کس قسم کے آئیڈیاز کو دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ ہم ان آئیڈیاز پہ ویڈیو بنا کے ان کو آگے لائے آپ کے لیے ہیلپفل جو آپ کے لیے ہیلپفل ثابت ہو. یہ دیکھیں کتنے ہیوی لکس والے اور خوبصورت اور اسٹائلش ہے ایک ہی ڈیزائنس کے مختلف اسٹائلس کے ساتھ اس کو بنایا گیا رنگس کو یا اس قسم کے ڈیزائنس دیکھے تو یہ بھی بہت اسٹائلش لک دے رہے ہیں ہیوی ہیوی ڈیزائنس ہیں جی برائڈل کے اور یقیناً آپ کو سب کے سب ڈیزائنس بہت پسند آئے ہوں گے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا اور ساتھ میں ہماری دوسری ویڈیوز کو بھی دیکھتے رہیے تاکہ کیونکہ اس میں مختلف ورائٹیز کی مختلف یونیک آئیڈیاز پہ ویڈیو بنی ہوئی اور اپنی دعا